اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ پیرِ طریقت، رہبرِ شریعت، حضرت مولانا حافظ ناصر الدین خاکوانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ، ان کے خلیفہ اجل، پیرِ طریقت، رہبرِ شریعت، حضرت مولانا صابر احمد سرہندی رحمت اللہ علیہ آف فیصل آباد، ان کا انتقال ہو چکا ہے۔ اللہ رب العزت حضرت کے درجات کو بلند فرمائے، اور ہم یہی کہہ سکتے ہیں اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ اور اللہ کریم آپ کے تمام پسماندگان ورسا کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ حضرت والا خاکوانی صاحب کے خلیفہ اجل بھی تھے، اور بزم خطبہ پاکستان کے سرپرست بھی تھے، اور انتہائی سادہ انسان تھے، حق گو اور سچ بولنے والے انسان تھے، اور سادہ انداز میں گفتگو فرمایا کرتے تھے۔ حضرت نے ساری زندگی دین کے لیے وقف کی۔ حضرت کے خاندان کے اندر بھی الحمدللہ علماء، حفاظ، قراء موجود ہیں۔ حضرت والا کی نماز جنازہ 14 فروری بروز سوموار 2022 دار القرآن مسلم ٹاؤن فیصل آباد میں 8 بجے رات کو ادا کی جائے گی۔ جو حضرات شریک ہو سکیں وہ جنازے میں شرکت کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو فکر آخرت نصیب فرمائے، اور اللہ رب ذوالجلال حضرت سمیت تمام فوت شدگان مومنین مومنات کی کامل بخشش فرمائے، درجات بلند فرمائے۔